بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل للمطففین. تف کہتے ہیں بہت حقیر سی شے کو, کم تولنا کم ماپنا کتنا فرق ڈال لے گا آدمی, دو تولہ چار تولہ ایک سر جو ہے اس میں اتنا ہی کرے گا, کیا کرے گا؟ اتنی حقیر سی شے سے اپنا ایمان فروخت کر رہا ہے, تباہی ہے, بربادی ہے, ہلاکت ہے, ویل ہے, جہنم کی بدترین وادی ہے ان کے لیے جو کمی ڈالتے ہیں. متففین, الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون, وہ کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں. واذا کالوہم, اور جب ناپ کر انہیں دیتے ہیں, اور وزنوہم, یا وزن کر کے انہیں دیتے ہیں, یخسرون, تو کمی کر دیتے ہیں. الا یظن اولئک انہم مبعوثون, کیا ان کا یہ گمان نہیں ہے کہ انہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ یہ یوم عظیم, ایک بڑے دن کے لیے انہیں اٹھایا جائے گا. یوم یقوم الناس لرب العالمین, جس دن کے لوگ کھڑے ہوں گے تمام جہانوں کے رب کے سامنے. کلا ان کتاب الفجار لفی سجین, کوئی نہیں, فاجروں فاسقوں گناہگاروں کی کتاب یا اعمال نامہ سجین میں ہوگا. وما ادراک ما سجین, اور کیا تم نے سمجھا سجین کیا ہے؟ کتاب مرقوم, لکھا ہوا ہے, ایک کتاب ہے لکھی ہوئی. ویل یومئذ للمکذبین, تباہی اور ہلاکی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. الذین یکذبون بیوم الدین, جو جھٹلا رہے ہیں جزا و سزا کے دن کو. وما یکذب بہ الا کل معتد اثیم, اور نہیں جھٹلاتا اس دن کو مگر وہی کہ جو معتد ہے, حد سے تجاوز کرنے والا اور گناہگار ہے. اذا تتلا علیہ آیاتنا قال اساطیر الاولین, اور جب ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری آیات تو کہتے ہیں یہ تو پچھلوں کی نقلیں ہیں, وہی باتیں چلی آ رہی ہیں. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, نہیں, اس کے برعکس صورت یہ ہو چکی ہے کہ انہوں نے جو کچھ اب تک کمائی کی ہے, جو کرتوت کمائے ہیں, اس کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے. کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون, کوئی نہیں, یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اس دن اپنے رب سے اوٹ میں رکھے جائیں گے. قیامت کے دن ان لوگوں کو نصیب نہیں ہوگا دیدار اللہ تعالیٰ کا. ثم انہم لصال الجحیم, پھر انہیں جھونک دیا جائے گا دوزخ میں. ثم یقال ھذا الذی کنتم بہ تکذبون, اور پھر ان سے کہا جائے گا یہ ہے وہ جس چیز کا کہ تم تکذیب کرتے تھے, جھٹلاتے تھے. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین, کوئی نہیں, کتاب نامے اعمال نامے جو نیکوکاروں کے ہوں گے وہ علیین میں ہوں گے. وما ادراک ما علیون, اور تمہیں کچھ اندازہ ہے وہ علیون کیا ہیں؟ کتاب مرقوم یشہدہ المقربون, وہ جو کتابیں لکھی ہوئی ہیں, وہ جو ارواح ہیں جن کے اوپر وہ اپنے نیک اعمال ثبت کر کے لائے ہیں, وہ ہوں گے علیون میں, اور ان کو دیکھیں گے, وہاں موجود ہوں گے. مقربین, ملائکہ مقربین ہوں گے کہ جن کا قرب انہیں حاصل ہوگا, انہیں رکھا جائے گا اس بلند مقام پر قیامت تک کے لیے. ان الابرار لفی نعیم, یقیناً نیکوکار نعمتوں میں ہوں گے. علی الارائک ینظرون, تختوں پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے. تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم, تم دیکھو گے ان کے چہروں کے اندر تر و تازگی کی علامات ہیں. یسقون من رحیق مختوم, وہاں انہیں پلائے جائے گی وہ شراب کہ جس پر مہر لگی ہوئی ہوگی. ومزاجہ من تسنیم, وہ شراب جو رحیق مختوم ہوگی اس کی ملونی ہوگی تسنیم سے. یہ تسنیم کیا ہے؟ یہ بھی ایک چشمہ ہے. عین یشرب بہ المقربون, اللہ کے جو بہت مقرب بارگاہ جو بندے ہوں گے, وہ جس چشمے کے کنارے بیٹھ کر وہ جو جام نوشی کریں گے, وہ چشمہ جو ہے تسنیم ہے. ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, یقیناً یہ مجرم اللہ کے باغی جو ہیں, یہ اہل ایمان پر ہنسا کرتے تھے, مذاق اڑاتے تھے. دیکھو اذا مروا بهم یتغامزون, جب ان کے قریب سے گزرتے تھے یہ مسلمان تو آپس میں ایک دوسرے آنکھیں مارتے تھے کہ یہ ہے وہ بے وقوف. واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, اور پھر جب وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹتے تھے تو باتیں بناتے ہوئے وہ لوٹتے تھے. واذا راهم قالوا ان هؤلاء لضالون, اور جب انہیں دیکھتے تھے اہل ایمان کو تو کہتے تھے یہ لوگ بڑے بھٹک گئے, بہک گئے. وما ارسلوا عليهم حافظين, جبکہ انہیں نہیں بھیجا گیا کہ ان کی حفاظت کریں اور ان کے اوپر نگہبان تو بنا کر ہم نے نہیں بھیجا تھا. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, آج کے دن قیامت کے دن اب یہ اہل ایمان ہنسیں گے یا ہنس رہے ہیں ان کافروں پر. عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ, اب وہ جو بھی ان کے لیے تخت ہیں جو جمے ہوئے ہیں اعلیٰ,
ان پر بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہ کیا حشر ہو رہا ہے ابو جہل کا اور ابو لہب کا. حل سوئے بل کفار و ما کانو یا فانون, ثواب سے سوئے بہ بدلہ مل گیا کہ نہیں ان کافروں کو جو کچھ یہ کر رہے تھے اس کا. السلام علیکم. If you enjoy our videos, please don't hesitate to share them with your friends and family. Also, consider subscribing to our channel to access a comprehensive collection of Dars-e-Quran videos presented by Dr. Israr Ahmed.